امسال کشمیر 10 نئی اقسام کے مہاجر پرندوں کی آماج گاہ۔ امسال کشمیر 10 نئی اقسام کے مہاجر پرندوں کی آماج گاہ۔ ہر سال موسم سرما میں 8 سے 10 لاکھ پرندے کشمیر پہنچ کر وادی کی آبی پناہ گاہوں میں ڈیرا ڈال لیتے ہیں۔ امسال کشمیر 10 نئی اقسام کے مہاجر پرندوں کی آماج گاہ۔ ہر سال موسم سرما میں 8 سے 10 لاکھ پرندے کشمیر پہنچ کر وادی کی آبی پناہ گاہوں میں ڈیرا ڈال لیتے ہیں۔ سری نگر ایجنسی۔ وادی کشمیر جہاں اپنے منفرد و مثالی حسن و جمال کے لیے دنیا بھر کے شہریوں کے لیے سیاحت کی پسندیدہ ترین جگہ ہے، وہیں یہ موسم سرما میں دنیا کے سرد ترین علاقے کے لاکھوں پرندوں کے لیے بھی ایک مستقل آماج گاہ ہے۔ ماہرین کے مطابق دنیا کے سرد ترین علاقوں سے ہر سال موسم سرما میں 8 سے 10 لاکھ پرندے وارد کشمیر ہو کر یہاں کی آبی پناہ گاہوں ویٹ لینڈ میں ڈیرا ڈال لیتے ہیں۔ وادی کشمیر میں قریب 400 آبی ذخائر موجود ہیں، جن میں سے 25 آبی پناہ گاہیں ایسی ہیں جہاں ہر سال موسم سرما میں یورپ، چین، جاپان اور وسطی ایشیا سے مہاجر پرندے حاضر ہو کر ڈیرا لگاتے ہیں۔ کشمیر میں سب سے بڑی آبی پناہ گاہ وسطی کشمیر کے ضلع گاندر میں شال بگ کے نام سے موجود ہے، جو زائد 16 کلومیٹر مربع اراضی پر پھیلی ہوئی ہے، جبکہ سری نگر کے مضافات میں واقع ہوکرسر آبی پناہ گاہ تقریباً 13 کلومیٹر مربع اراضی پر پھیلی ہوئی ہے۔ وائلڈ لائف وارڈن ویٹ لینڈز افشان دیون نے کہا کہ عام طور پر ان پرندوں کے کشمیر آنے کا سلسلہ ماہ اکتوبر میں ہی شروع ہو جاتا ہے۔ ان پرندوں کے تحفظ کے لیے متعلقہ محکمے کی طرف سے کیے جانے والے اقدام کے بارے میں ان کا کہنا تھا، ہم نے ہوکرسر، وولر، جھیل ڈل، شالہ بگ وغیرہ میں کنٹرول روم قائم کیے ہیں، جہاں تعینات اہلکار اپنے اپنے حد اختیار میں آنے والی آبی پناہ گاہوں کا مسلسل اور باقاعدگی سے معائنہ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب بھی ہمیں پوچنگ کی کوئی اطلاع موصول ہوتی ہے تو ہماری ٹیم جائے موقع پر فوری طور پر پہنچ جاتی ہے اور ضروری کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان پرندوں کی حفاظت کے لیے تمام تر اقدام کیے گئے ہیں۔
इधर माहिरीन का मानना है कि महाजिर परिंदे न सिर्फ कश्मीर की खूबसूरती में चार चांद लगाकर सयाहों के लिए बायस कशिश बन जाते हैं, बल्कि यहाँ के इकोसिस्टम के तवाज़ुन को भी बरकरार रखने में मददगार साबित होते हैं। अब आइए देखते हैं कि इस खबर में इस्तेमाल होने वाले कुछ अल्फाज के मानी। माफ़ कीजिएगा, ये यहाँ से वाइल्ड लाइफ वार्डन वेटलैंड्स अफशान देवन, इसके बाद से कुछ हिस्सा छूट गया था, वो आगे बढ़ गया था, तो उसे मैं फिर से पढ़ देता हूँ एक बार। जबकि श्रीनगर के मज़ाफ़ात में वाक़े होकरसर आबी पनाहगाह तकरीबन 13 किलोमीटर मुरब्बा अराज़ी पर फैली हुई है। वाइल्ड लाइफ वार्डन वेटलैंड्स अफशान देवन ने खबर रसां एजेंसी UNI को बताया कि इमसाल भी हस्ब मामूल वादी की आबी पनाहगाहों पर लाखों की तादाद में महाजिर परिंदे डेरा डाले हुए हैं और उनकी आमद का सिलसिला जारी है। उन्होंने कहा कि इमसाल 8-10 नई किस्मों के परिंदे भी दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना था कि होकरसर में कमोबेश 3.5 लाख परिंदे आए हुए हैं, जबकि शुमाली कश्मीर के बायगाम इलाके में वाक़ आबी पनाहगाह में करीब 2.5 लाख महाजिर परिंदे मौजूद हैं। वार्डन ने कहा कि हर साल 10 से 12 लाख महाजिर परिंदे यहाँ की आबी पनाहगाहों की जीनत बनते हैं। उन्होंने कहा कि वादी के पानपुर इलाके में भी महाजिर परिंदों की खासी बड़ी तादाद मौजूद है। उनका कहना था कि दुनिया के सर्द तरीन ममालिक से ये परिंदे झुंड की सूरत में कई बिर्र आज़मों से परवास करके वादी पहुँचते हैं और यहाँ की खूबसूरती में मज़ीद चार चांद लगाते हैं। अफशान देवन ने कहा कि आम तौर पर इन परिंदों के कश्मीर आने का सिलसिला माह अक्टूबर में ही शुरू हो जाता है। इन परिंदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतल्लिक़ा महकमे की तरफ से किए जाने वाले इक़दाम के बारे में उनका कहना था, हमने होकरसर, वुलर, झील डल, शालाबग वग़ैरह में कंट्रोल रूम कायम किए हैं, जहां तैनात अहलकार अपने अपने हद अख्तियार में आने वाली आबी पनाहगाहों का मुसलसल और बाकायदगी से मुआयना करते हैं। उन्होंने कहा कि जब भी हमें पोचिंग की कोई इत्तला मौसूल होती है तो हमारी टीम जाए मौके पर फौरी तौर पर पहुंच जाती है और ज़रूरी कार्रवाई अमल में लाई जाती है। उनका कहना था कि इन परिंदों की हिफाजत के लिए तमाम तर इक़दाम किए गए हैं। इधर माहिरीन का मानना है कि महाजिर परिंदे न सिर्फ कश्मीर की खूबसूरती में चार चांद लगाकर सयाहों के लिए बायस कशिश बन जाते हैं, बल्कि यहाँ के इकोसिस्टम के तवाज़ुन को भी बरकरार रखने में मददगार साबित होते हैं। अब आइए देखते हैं कि इस खबर में इस्तेमाल होने वाले कुछ अल्फाज के मानी। इमसाल, इस साल,
امسال اس سال، اقسام کے قسموں کے، اقسام کے قسموں کے، مہاجر پرندوں اپرواسی پکشیوں، مہاجر پرندوں اپرواسی پکشیوں یعنی مائگریٹری برڈس، آماج گاہ شیلٹر شرن استھلی، آماج گاہ شیلٹر شرن استھلی، موسم سرما میں جاڑے کے موسم میں، موسم سرما میں جاڑے کے موسم میں، وادی کشمیر کشمیر گھاٹی کشمیر ویلی، وادی کشمیر کشمیر گھاٹی کشمیر ویلی، سیاحت پریٹن ٹورزم، سیاحت پریٹن ٹورزم، سرد ترین سب سے ٹھنڈے، سرد ترین سب سے ٹھنڈے، وارد کشمیر ہو کر کشمیر پہنچ کر، وارد کشمیر ہو کر کشمیر پہنچ کر، آبی ذخائر واٹر ریزروائرز، آبی ذخائر واٹر ریزروائرز، وسطی ایشیا مدھیہ ایشیا سینٹرل ایشیا، وسطی ایشیا مدھیہ ایشیا سینٹرل ایشیا، خبر رساں ایجنسی نیوز ایجنسی، خبر رساں ایجنسی نیوز ایجنسی، حسب معمول ایز یوزول، حسب معمول ایز یوزول، ان کی آمد کا ان کے آنے کا، ان کی آمد کا ان کے آنے کا، کم و بیش لگ بھگ، کم و بیش لگ بھگ، شمالی کشمیر اتری کشمیر، شمالی کشمیر اتری کشمیر، واقع استھت، واقع استھت، زینت بنے ہیں سوندریہ بڑھاتے ہیں، زینت بنتے ہیں سوندریہ بڑھاتے ہیں، بر اعظم مہادویپ کانٹیننٹ، بر اعظم مہادویپ کانٹیننٹ، پرواز اڑان، پرواز اڑان، حد و اختیار کاریہ کھیتر، حد و اختیار کاریہ کھیتر، ماہرین کا وشیشجوں کا، ماہرین کا وشیشجوں کا، باعث کشش آکرشن کا کارن، باعث کشش آکرشن کا کارن، توازن سنتولن، توازن سنتولن،